شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے ظلمت شب میں صبح کے نور کا اعلان اور ایج ویلکم بیک بائے بس کو 40 منٹ ہوئے چاہتے ہیں اور جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ واپس آ کر نیب کراچی پبلک اویئرنیس پروگرام جو ہے ہمارے پاس موجود ہے اور ہمارے ساتھ ایڈیشنل ڈائریکٹر نیب موجود ہیں جاوید احمد خان صاحب السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ الحمدللہ اچھا جی سوالات جو ہیں وہ بہت سارے موجود ہیں کیونکہ اویئرنیس جب ہم پبلک تک پہنچاتے ہیں تو پھر ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ تمام اویئرنیس پبلک تک پہنچ جائے سب سے پہلے میرا سوال یہ ہے کہ نیب ہے کیا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم اور آپ کے توسل سے میں تو سب سے پہلے اس پوری جو سننے والے سامعین ہیں ان کو میں جشن آزادی گزشتہ جشن آزادی مبارکباد بھی کہنا چاہوں گا اور جی اور دوسرا یہ کہ آپ کا جو سوال ہے کہ جی نیب ہے کیا وہ الحمدللہ ایک سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ کے اس ایف ایم 101 کے توسل سے ہم لوگوں کی خود یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگ لوگوں تک پہنچیں لوگوں تک اپنا جو میسیج ہے نیب کا وہ پہنچائیں اور پورے پاکستان کی قوم کو یہ بتائیں کہ جی نیب ہے کیا اس کا مقصد کیا تھا اس کا جو فیوچر ہماری جو ایک جو ہمارے چیئرمین صاحب ہیں جسٹس ریٹائرڈ جسٹس جاوید صاحب اور ہمارے جو ڈی جی ہیں کراچی ریجن کے الطاف بھوانی صاحب ان کا جو مشن ہے اور ویژن ہے کہ جی ہم قوم کے جو ہماری پاکستانی قوم ہے ان کو ہم اپنے ڈپارٹمنٹ کے بارے میں اور اپنے ادارے کے بارے میں اتنا اویئر کر دیں کہ کسی کا بھی کوئی مسئلہ ہو تو وہ ہم تک آسانی سے پہنچ سکے اور وہ ہم سے آسانی سے رجوع کر سکے اور ان کے جو مسئلے ہیں جو عوامی لیول کے جو مسائل ہیں وہ ہم ان کے جو اپنا جو ہمارا جو مقصد ہے یا ہمارا جو ایک رول ہے وہ ہم ادا کر سکیں جی ہاں بالکل تو نیب اصل میں یہ ایک سپریم اینٹی کرپشن آرگنائزیشن ہے اس کا مقصد یہ جو کام کرتا ہے وہ نیشنل ہمارا ایک قانون ہے نیشنل اکاؤنٹبلٹی آرڈیننس ہے جو 1999 کے تحت کام کرتا ہے اور یہ ہیڈڈ ہے ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ چیئرمین نیب کے انڈر میں ہم ان کے سپرویژن اور ان کی لیڈرشپ میں کام کرتے ہیں اور ہمارا جو نیب کا ہیڈ کوارٹر ہے وہ اسلام آباد میں ہے اس کے ساتھ ساتھ ہمارے 7 ریجنس ہیں ہر جس طرح سندھ میں ہمارے 2 ریجنس ہیں ایک کراچی اور دوسرا سکھر اسی طرح پنجاب میں ہمارا ایک لاہور میں ہے اور ایک پنڈی اور اسی طرح باقی جو ایک کوئٹہ ہے پشاور ہے اور پھر ہیڈ کوارٹر اٹ سیلف جو ہماری سپرویژن کرتا ہے تو ان کی رہنمائی اور ان کی سپرویژن میں ہم لوگ اپنے جو ہمارے جو ڈی جیز ہیں ایٹ ریجنل لیولس پہ ان کے سپرویژن میں اور ان کے سربراہی میں ہم لوگ کام کرتے ہیں ٹھیک ہے اچھا سب سے پہلے تو یہ کیونکہ نیب کے بارے میں آپ نے بتایا تو نیب جب کرپشن کی بات کرتے ہیں تو کمپلینٹس کی بھی بات کریں گے ہم تو کمپلینٹس لانچ کرنا کیسے جو ہے وہ ممکن ہوتا ہے کیا اس کا پروسیس ہوتا ہے جی اس کا جی بہت آسان سا طریقہ ہے کیونکہ پہلے تو یہ تھا کہ جی کمیونیکیشن گیپ بہت زیادہ تھا عوام میں اور اداروں میں اب الحمدللہ اتنا ہم لوگ ایڈوانس ہو گئے ہیں کہ ہمارے پاس بہت زیادہ موڈس آ گئے ہیں ہمارے پاس کمپلینٹ کرنے کا بہت آسان سے طریقے ہیں ایک تو یہ ہے کہ اگر کوئی کمپلیننٹ ہم تک رجوع کرنا چاہتا ہے تو ہمارے ایک یونیورسل ٹیلی فون نمبرس بھی اویلیبل ہیں ہر ریجنس کا ایک ٹیلی فون نمبر بلکہ کئی ٹیلی فون نمبرس ہیں ہمارے ایک پراپر موڈ آف آپ تھرو جو پیپر ہوتا ہے آپ کمپلینٹ رائٹنگ میں بھی لکھ کے ہمارے جو ریجنل بیوروز کے ڈائریکٹر جنرلس ہیں ان کے نام پر بھی لکھ سکتے ہیں اور اس کے علاوہ آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں ہمارے جو ای میل ایڈریسز ہیں اس کے تھرو بھی جو ہے آپ ہم سے جو بھی آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو وہ مسئلہ مطلب آپ ہم سارا ہمارے ساتھ اس میں آ سکتے ہیں رابطے میں آ سکتے ہیں ٹھیک ہے اچھا جب سب سے پہلے جب کوئی مسائل درپیش ہوتا ہے کسی شخص کو تو وہ کون کون سے مسائل ہو سکتے ہیں جس کے لیے نیب سے رابطہ کیا جا سکتا ہے دیکھیں جی ایک جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان میں ابھی جو کام کرنے والے جو ادارے ہیں جو اینٹی کرپشن ایجنسیز ہیں جو اب تک جس طرح کام کر رہی ہیں ایک نیب ہے اسی طرح ایف آئی اے ہے پولیس ہے اینٹی کرپشن ایجنسیز ہیں تو اس طرح ہر ایجنسی کا ایک اپنا ایک رول بھی ہے اور ہر ایک مینڈیٹ بھی ہے مطلب ہر ایجنسی جو ہے اپنے اپنے قانون کے دائرے میں رہ کے کام کرتی ہے نیب کیا اس کے جو ہمارے جو ایک دائرہ کار ہے اس کے اندر جو جرائم آتے ہیں جرائم کہہ لیں یا جو لوگوں کے مسائل ہیں وہ آتے ہیں اس میں یہ کہ اگر آپ سے کوئی بھی آپ کسی کے پاس سرکاری افسر ہے یا اس کے پاس کوئی بھی سرکاری عہدہ ہے چاہے وہ سیاسی عہدہ ہے جس طرح آج کل ٹی ایم اوز کام کرتے ہیں یا مطلب
اپنے ضلع کے اندر، اپنے شہر کے اندر جتنے بھی سرکاری افسران ہیں، اگر وہ آپ سے کسی کام کے بدلے میں کوئی چیز ڈیمانڈ کرتے ہیں، چاہے وہ آپ اس کو رشوت کا نام لے لیں یا الیگل گینس جو آپ سے، اگر کوئی اور وہ آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے، اس کے خلاف آپ آ سکتے ہیں، یا آپ کو نیب کے پاس یہ بھی ہے کہ جس طرح پرائیویٹ طور پہ اگر جس طرح کوئی بلڈر ہے یا کوئی اور ایسا بندہ ہے جو آپ کو جھانسہ دیتا ہے یا کوئی سبز باغ دکھاتا ہے، جی آپ ہمیں اتنے پیسے دے دیں تو میں آپ کو زمین دے دوں گا، پلاٹ دے دوں گا، یا بلڈنگ بنا کے دوں گا، یا فلیٹ بنا کے دوں گا، اس طرح، اور وہ پھر آپ سے پیسے لینے کے بعد وہ آپ کے وہ چیزیں ڈیلیور نہیں کرتا، مطلب اس کو ہم لوگ اپنی اس ٹرمنالوجی میں کہتے ہیں جی چیٹنگ پبلک ایٹ لارج، کہ کوئی بھی پرائیویٹ بندہ اگر آپ کو اس طرح کے سنہرے خواب سبز باغ دکھا کے آپ سے پیسے بٹورتا ہے تو آپ اس کے خلاف نیب میں آ سکتے ہیں، یا کوئی بھی سرکاری افسر یا جو بھی بندہ آپ سے اپنے کسی بھی جائز کام کے کرنے کے بدلے میں آپ سے وہ پیسے ڈیمانڈ کرتا ہے تو بھی آپ نیب کو رجوع کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ جو ڈومیسٹک ہوتے ہیں، گھریلو جھگڑے جو ہوتے ہیں، کیا ان کو بھی لانچ کیا جا سکتا ہے، ان کی کمپلین کی جا سکتی ہے یا نہیں؟ نہیں، اس طرح یہ تو ذرا مطلب میں نے آپ کو جیسا بتایا نا کہ گھریلو جھگڑے تو ایک ذاتی سول میٹر ہے نا، انسان کی زندگی کا، ہمارے پاس ہم اس طرح سے کیسوں کو ڈیل کرتے ہیں کہ جن کے ان کاموں کی وجہ سے قوم کی ایک قومی خزانے کو نقصان پہنچ رہا ہو، معاشی ترقی کو نقصان پہنچ رہا ہو، اس کے اپنے بدعنوانی کی وجہ سے یا اس کے الیگل ڈیمانڈس کی وجہ سے، جو ناجائز لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں، اس کی وجہ سے ملک کے، ہمارا جو نیب کا اصل جو کام ہے نا وہ ہے جو ایک سو وہ ہے ملک کی اکانومک کو، جو معاشرتی پاکستان کی جو ریڑھ کا کی ہڈی کا ایک اپنا رول پلے کرتی ہے، اس کو امپروو کرنا، اس کو اوپر لے کے جانا، اور یہ بدعنوانی اور جو رشوت ستانی ہے اس کا خاتمہ کرنا۔ اب یہ جو گھروں کے ذاتی علم سب کی حفاظت فرمائے اس طرح کے، لیکن وہ ہمارے نیب کے ایمبیڈ میں نہیں آتے۔ اچھا، تو کبھی اس طرح کی اگر آ جائیں کمپلینس، جیسے کسی کو اویئرنیس نہیں ہے، اگر اس طرح کی کمپلینس آ جائے تو کس طرح سے آپ ہینڈل کرتے ہیں؟ جی، ہمارا ایک کمپلین کو ہینڈل کرنے کا ماشاء اللہ بہت اچھا ایک سسٹم ہے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس، ہمارے اس ڈپارٹمنٹ میں، نیب میں اور باقی اداروں میں، جو میں نے مطلب اس میں بہت بڑا فرق یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی بھی جو کمپلینٹ آتی ہے یا شکایت آتی ہے وہ ان اٹینڈڈ نہیں ہوتی۔ صحیح، جو بھی کمپلینٹ آتی ہے، چاہے وہ ہمارے اس پرویو میں آتی ہو نیب آرڈیننس میں یا نہ آتی ہو، اس کو ڈسکس ضرور ہوتی ہے۔ ہمارا ایک اس کا ہوتا ہے کہ جی جو اس کے انچارج ہیں کمپلینٹ سیل کے، وہ ساری کمپلینٹس ریسیو کرنے کے بعد اس کے اوپر ایک ہمارا ایک یونیک نمبر لگتا ہے، وہ ساری ڈسکس کی جاتی ہیں، دیکھی جاتی ہیں کہ جی یہ ہمارے نیب آرڈیننس میں آتی ہیں اور یہ نہیں آتی، لیکن وہ اپنے طور پہ بھی ان کو ضائع نہیں کر سکتا، وہ ساری لے کے پھر ایک کمپلینٹ ویریفیکیشن بورڈ ہے ہمارا، جس میں وہ کمپلینٹس ساری کی ساری جو ہیں وہاں پہ ہائی لائٹ کی جاتی ہیں، ڈسپلے کی جاتی ہیں کہ جی یہ فلاں بندہ ہے، اس کی یہ کمپلینٹ ہے، دو کہ اس کی ہماری نیب آرڈیننس میں ہم سے ریلیٹڈ نہیں ہے، یہ اس کا اپنا ایک ذاتی مسئلہ ہے۔ جس طرح اگر کوئی کسی کے ساتھ کوئی کسی سے ادھار لے لے، کوئی کتنے بھی پیسے لے لے، وہ اس کو واپس نہیں کر رہا ہے تو وہ پیسوں کا مسئلہ، لیکن کیونکہ وہ انڈیویجول ایک سول مسئلہ ہے، ایک میٹر ہے، یا کسی نے کسی کو گھر کا کرایہ نہیں دیا سپوز، تو یہ ایسے ایشوز ہیں جو ہمارے نیب آرڈیننس میں نہیں آتے، وہ پھر سول میٹرز ہوتے ہیں ان کے لیے، کہ ان کو تو ہم وہاں پر اس کو ڈسکس کر کے اپنے جو ڈی جیز اس کو ہیڈ کرتے ہیں، اس کو جو سی بی ایمس ہمارے ہوتے ہیں کمپلینٹ اسکروٹنی میٹنگس وغیرہ میں، تو ان کو پھر ہم بتاتے ہیں کہ جی یہ کمپلینٹ تو آئی ہمارے پاس لیکن یہ نیب میں نہیں آتی، تو ہم اس کو این ایف اے کرتے ہیں، یعنی نو فردر ایکشن، وہ اس طرح کر کے، لیکن اس میں پھر ہم انٹیمیٹ کر دیتے ہیں جو کمپلینٹ ہوتا ہے، اس کو ایک رپلائی ضرور بھیجتے ہیں کہ جی آپ کی ہماری کمپلینٹ ریسیو ہوئی ہے، چونکہ یہ ہمارے پاس ہمارے اس آرڈیننس میں نہیں آتی، ہمارے ایمبیڈ میں نہیں آتی، تو آپ جو فلاں متعلقہ ادارہ ہے وہاں پر اپنی شکایت درج کریں۔ ٹھیک ہے، اچھا ایک ریلیونٹ کمپلین جو ہے، اگر اس کو آپ جیسے لاس کسی نے کی ہے تو اس کی کیا کیا اسٹیپس ہوتے ہیں، کیا کیا پروسیس اس کے ہوتے ہیں کہ جس کو کمپلیٹ کرنے میں کن کن چیزوں کو آپ مد نظر رکھتے ہیں؟ جی، اس میں اس کا ہمارے پاس ایک بہت منظم میکینزم ہے، سسٹم بنا ہوا ہے کہ جب بھی ہمارے پاس ایک کمپلینٹ آتی ہے، جب اس کو وہ کمپلینٹ اسکروٹنی میٹنگ کے اندر ڈسکس ہونے کے بعد، یہ ہم اس کو طے کرتے ہیں کہ جی یہ ہمارے ایمبیڈ میں آتی ہے اور یہ جو بھی ایک پیچھے بدعنوانی ہے یا جو بھی کمپلینٹ سے ریلیٹڈ ایشو ہے، وہ ہمیں اس کو انویسٹیگیٹ کرنا ہے، آگے پروب کرنا ہے، تو اس کے لیے سب سے پہلے تو کمپلینٹ ویریفیکیشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں جو کمپلینٹ میں جو مواد لکھا ہوتا ہے، ہم اس کمپلینٹ کو کانٹیکٹ کرتے ہیں، اس کو بلاتے ہیں، اور اس سے پھر دیکھتے ہیں کہ جی اس نے جو کمپلینٹ کی ہے اس کے پاس مزید، پہلے تو وہ اس کو اون کرے کہ جی یہ واقعی میں نے ہی لکھی کمپلینٹ اور میں ہی مجھے اس کے بارے میں اس کمپلینٹ کے علاوہ اور مزید چیزیں، کیونکہ ہر کمپلیننٹ کے لیے یہ بڑا ضروری مطلب ضروری نہیں ہوتا کہ وہ اس کاغذ کے ساتھ سارے کے سارے وہ چیزیں بھی بھیجے جس کے خلاف وہ کمپلینٹ کر رہا ہے، تو جب وہ ہمارے پاس آتا ہے تو وہ پھر اپنے پاس مزید اگر اس کے پاس کوئی مواد ہے
جو تو وہ لے کر آتا ہے, اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے کہ جی یہ واقعی میں نے کمپلینٹ کی اور جو میں بول رہا ہوں وہ سچ بول رہا ہوں, جس کے خلاف میں نے کمپلینٹ کی اس کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں یا آفیشیل لیول پہ جانتا ہوں. وہ جب ویریفیکیشن ہو جاتی ہے تو پھر اس کی جب وہ اس بندے کو اس کو آن کرتا اپنی کمپلینٹ کو, تو پھر ہم اپنے طور پہ اس کی ویریفیکیشن کرواتے ہیں کہ اس نے کتنا سچ بولا ہے اور اس نے کتنا جھوٹ بولا ہے. صحیح. کیونکہ اس میں ہمارے پاس کمپلینٹس کے اندر یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ایٹ ٹائمس بہت زیادہ سارے لوگ جو ہے اپنی پرسنل گرج کے اندر, اپنی ذاتی مفادات کے اندر, ذاتی دشمنیوں کے خلاف بھی بہت سے لوگوں کے خلاف کمپلینٹ, جھوٹی کمپلینٹ بھی کر دیتے ہیں. صحیح. تو جب ہم بغیر ویریفیکیشن کے کسی کے خلاف اگر ہم جاتے ہیں تو اس کی بھی ایک اپنی عزت کا بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ جی ہم پورے معاشرے میں میرے بارے میں پوچھا جا رہا ہے. صحیح. تو وہ بھی جہاں مطلب اس کی بھی ایک مطلب سیلف ریسپیکٹ, جی سیلف ریسپیکٹ کو بھی ہمیں خیال رکھنا ہوتا ہے. صحیح. تو جب وہ ویریفیکیشن میں اتنا مواد ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ کنفرم ہو جاتا ہے کہ جی واقعی یہ مطلب اس نے کچھ جس کے خلاف کمپلینٹ ہے اور وہ جو ایلیگیشنس نے لگائے ہیں اس کے اندر ایک مطلب اس کی ہے ورتھ ہے, تو پھر ہم اس کمپلینٹ کو ویریفیکیشن سے نکال کے انکوائری لیول پہ لے جاتے ہیں. صحیح. پھر جہاں پر ہم بالکل آفیشلی لیول کے اوپر اس بندے کے خلاف جتنا بھی ایویڈنس ہے اس کو کلیکٹ کرتے ہیں اور اس کے کمپلینٹ جب انکوائری اس کو بلاتے ہیں اس کو بھی اس کی پوری جسٹیفیکیشن کا جو موقع دیتے ہیں کہ جی آپ کے خلاف ہمارے پاس یہ الیگیشن ہے, یہ کمپلینٹ ہے, اگر آپ کو اپنے ڈیفینس میں یا جسٹیفیکیشن میں کوئی چیز لانی ہے ہمیں پرووائڈ کرنی ہے تاکہ یہ کل کو آپ یہ نہ کہ جی ان ہٹ رہا مجھے تو کسی نے بلایا نہیں نہ کہ مجھے کسی نے پوچھا. صحیح. تو اس کو پورا چانس دیتے ہیں ہم لوگ کہ جی آپ کے خلاف یہ ساری چیزیں اگر آپ کے پاس اپنے جسٹیفیکیشن میں ڈیفینس میں کوئی ایویڈنس ہے مطلب جسٹیفیکیشن ہے تو لے آئیں. صحیح. جب وہ اگر کچھ چیزیں لے آتے ہیں تو ایٹ ٹائمس یہ بھی ہوا ہے کہ جی کمپلینٹس مطلب جھوٹی نکلی ہیں اور اس کی جسٹیفیکیشن صحیح نکلی ہیں, تو پھر ہم اس کو اسی انکوائری اسٹیج پہ ہی ختم کر دیتے ہیں. ٹھیک. لیکن جب یہ طے ہو جاتا ہے کہ جی نہیں یہ جو ہمارے پاس ایویڈنس ہے وہ زیادہ ہے اور یہ جو بندہ جو جس کے خلاف ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے اور اس کے پاس اپنی جسٹیفیکیشن میں یا ڈیفینس میں کوئی چیز نہیں ہے, تو پھر ہم اس سے اس انکوائری کو لے جاتے ہیں انویسٹیگیشن میں. انویسٹیگیشن میں کیونکہ کافی کام تو ہمارا وہ انکوائری لیول پہ ہی ہو جاتا ہے کلیکشن آف ایویڈنس, لیکن انکوائری اور انویسٹیگیشن میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ انکوائری ہم کرتے ہیں اپنے ریجنل لیول پہ اپنے سیٹسفیکشن کے لیے کلیکشن آف ریکارڈ, اور انویسٹیگیشن میں یہ ہوتا ہے کہ جی ہمیں وہ کیس پریپیئر کرنا ہوتا ہے کورٹ پوائنٹ آف ویو سے, کیونکہ جو الٹیمیٹلی کورس جو ہماری انکوائری ہے یا انویسٹیگیشن ہے اس کا ڈیسیزن کورٹ کو لینا ہوتا ہے, نیب کو نہیں لینا ہوتا. نیب اور نیب کورٹ ایک آل ٹوگیدر ٹو ڈفرنٹ انسٹیٹیوشنس ہیں. ٹھیک ہے. انکوائری نیب کا کام ہے ٹو کلیکٹ اپنا ایویڈنس انفارمیشن اور اس کا پھر پریپریشن آف آئی آر انویسٹیگیشن رپورٹ بنا کے اور ہم وہ سبمٹ کرواتے ہیں ان شیپ آف ریفرنس. وہ اتھورائز ہوتا ہے ڈیولی چیئرمین اسلام آباد سے, نیب اسلام آباد سے, اور وہ پھر جو اتھارٹی مطلب ایک ہمارے وہ ہوتے ہیں بنے ہوئے لیولس ہیں کہ جو ایمبٹ میں آتے ہیں ڈی جی کے تو ان کو ڈی جی اتھورائز کرتا ہے. صحیح. اور جو چیئرمین کے اس کے اتھارٹی میں ہوتے ہیں تو وہ چیئرمین اپروو کرتے ہیں, پھر وہ ریفرنس فائل ہوتا ہے اور ریفرنس پھر کورٹ اس کو ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ جو آپ کا ایویڈنس ہے یا پھر جو اکیوز ہوتے ہیں ان کے بھی وہ ڈیفینس لائر ہوتے ہیں وہ وہاں پر کیس کو فائٹ کرتے ہیں, ہمارے بھی پروسیکیوٹرس ہوتے ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ ہم نے آج تک جتنے بھی نیب کے کیس بنائے تو میجارٹی ہمیں اللہ نے اس میں یہ ہے کہ سکسیس نصیب کی ہے, کیونکہ ہمارا کام الحمدللہ پورا کا پورا میرٹ پہ ہوتا ہے, ہم کسی کے ساتھ پرسنل نہیں ہوتے, چاہے وہ مطلب اس کے ایک معاشرتی سسٹم کے اندر کسی کے بھی کسی کے ساتھ کیسے بھی ریلیشنز ہوں, لیکن ہم اپنے کیس کے اوپر توجہ دیتے ہوئے پراپر میرٹ کے اوپر کام کرتے ہیں, تو اس لیے ہمارا اس میں کنوکشن ریٹ بھی الحمدللہ بہت زیادہ اچھا رہا ہے آج تک. ٹھیک ہے. اچھا آپ نے میرٹ کی بات کی, تو جو کمپلینس جب لاس کی جاتی تو کیا کیٹیگرائز کیا جاتا ہے انہیں, یا صرف نمبر وائز آپ کی جو پہلے کمپلین آئی ہے اس پر پہلے عمل کیا جاتا ہے, جو بعد میں کمپلین آئی ہے اس پہ بعد میں عمل کیا جاتا ہے؟ جی اس میں بھی جی ہمارے میں نے آپ کو جیسا بتایا کہ جی ہم ایک پورے میکینزم کے انڈر میں اور انڈر دی لیڈرشپ آف چیئرمین اور ڈی جیز ہم کام کرتے ہیں. اس میں بہت ایک کلیئر واضح ہمیں اس کی وہ انسٹرکشنز دی ہوتی ہیں کہ ہم نے کیسوں کی پرائیورٹیز بنائی ہوتی ہیں, کیٹیگری اے ہوتی ہے, پرائیورٹی اے پہ, ٹو پہ, تھری پہ. اس میں یہ ہوتے دیکھتے ہیں کہ جی جو لیٹ سپوز کوئی ایسی بھی کمپلینٹ ہوتی ہے کہ خدا نخواستہ کہ بھائی نیب کے اپنے آفیسر کے خلاف بھی کوئی کمپلینٹ آ جاتی ہے کہ جی اس نے ہمیں یہ اس طرح فون کیا یا ہمیں دھمکایا یا کچھ کوئی بھی الزام ہوتا ہے, تو اس طرح کے کیسز ہم لوگ کیونکہ خود سیلف اکاؤنٹیبلٹی کے اوپر ان ہاؤس اکاؤنٹیبلٹی ہماری زیادہ رہتی ہے,
ہم تو اس میں ان کیسز کو ہم پرائیورٹی نمبر ون پہ رکھتے ہیں تاکہ اگر اس طرح کی کوئی حرکت ہمارے ڈپارٹمنٹ کے اندر سے کوئی کر رہا ہے تو بجائے اس کو کہ ہم اس کو ایک نارمل روٹین میں کیس کو دیکھیں اس کو پرائیورٹائز نمبر ون پہ رکھ کے سب سے پہلے اس کو دیکھتے ہیں کہ جس میں کتنا سچ ہے اور جھوٹ ہے تو اگر کوئی چیز سامنے آتی ہے تو سب سے زیادہ ہم پرائیورٹی اس کو دے دیتے ہیں اسی طرح پرائیورٹی وائز میں دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جس طرح اگر کوئی ایسا ایشو ہے نیشنل لیول پہ کوئی ایسی کمپلینٹ ہے جو انٹرنیشنل باہر سے کسی فارنر نے کی ہے ایز اے نیشنل مطلب انٹرنیشنل لیول پہ بھی اس طرح ہوتا ہے کہ جی بہت سارے لوگ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں ٹھیک ہے یا پھر اس طرح کی جو منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں جس سے ہمارے نیشنل ریپوٹیشن جو ہے ڈپینڈ کرتی ہے تو ان کو ہم پھر پرائیورٹیز پہ لے جاتے ہیں اسی طرح پھر جو ہائی پولیٹیشینس ہیں جس طرح کے پریویس ہسٹری میں ہمارے کیس رہے ہیں تو اس طرح کے کوئی کیسز ہائی لائٹ ہوتے ہیں تو پھر ان کی ہم پرائیورٹی اس طرح ہم نے سیٹ کی ہوتی ہیں کہ تاکہ ہمارے جو ترجیحات ہیں جو بھائی اگر انٹرنیشنل لیول پہ ہے یا پھر نیشنل لیول پہ ہے پولیٹیکل ہے یا پھر نیچے پھر جو چھوٹے جس طرح کیسز ہوتے ہیں کہ جی لینڈ ریونیو کے ہو گئے یہ ہو گئے تو وہ پھر ہم اس طرح پرائیورٹی وائز پہ روٹین میں اس کو ان کو کرتے ہیں ٹھیک ہے لینڈ ریونیو کی آپ نے بات کی جیسے اگر کوئی ایک مثال کے طور پر اگر کوئی ایک شخص باہر سے آ رہا ہے اور وہ بلیک منی لے کر آ رہا ہے اور یہاں پر پاکستان میں آ کر وہ کوئی پراپرٹی خرید لیتا ہے تو اس کے لیے کیا لیگل ایکشن لیا جاتا ہے نیب کی طرف سے اگر کوئی کمپلین بھی لانچ کر دے اس کی؟ جی ہاں اس میں دیکھیں یہ ہوتا ہے کہ ہر اسٹیٹ ہر جو کنٹری ہے نا وہ اپنے ود ان رولس کام کرتا ہے ٹھیک ہے جس طرح ہمارے ود ان لاز ہیں اس طرح انٹرنیشنل لاز بھی ہیں یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی کرائم سپوز ہم یہاں کر رہے ہیں تو وہ کرائم آپ کے دوسرے جہاں اگینسٹ دوسری کوئی ملک ہے آپ کسی کا بھی نام لے لیں برٹش کہہ لیں یا امریکہ کہہ لیں وہاں پر بھی وہ بھی گناہ وہاں پر ہو اب جس طرح منی لانڈرنگ کی آپ نے بات کی یہاں سے پیسہ جب فلائی کرتا ہے تو یہاں سے جو پیسہ فلائی کر کے اس نے اگر کہیں آؤٹ آف کنٹری جا کے کوئی وہ لی ہے پراپرٹی پرچیز کی ہے اور ہمیں یہاں پر جب کمپلینٹ ریسیو ہوتی ہے یا ہمارے نالج میں کوئی بھی ہمارے جو کمپلینٹ کا جس طرح پہلے بھی چھوٹا سا میں اس کو ایڈ کرنا چاہوں گا کہ صرف ہم کمپلینٹس پہ ڈپینڈ نہیں کرتے ہمارا میکینزم آف انفورسمنٹ یہ بھی ہے کہ جی ہم سوو موٹیکشن بھی لیتے ہیں اور تھرو میڈیا مطلب اینی سورس چیئرمین از دی کمپیٹنٹ اتھارٹی ٹو ٹیک ایکشن وہ ایکشن لے سکتا ہے سورس رپورٹ کے اوپر بھی لے سکتا ہے آفیشیلی ہمارے پاس جو کمپلینٹس آتی ہیں ان کے تھرو بھی ہوتا ہے تھرو کمپلینٹ وہ بھی ایک میکینزم ہے تو یہ ہم بات کر رہے تھے منی لانڈرنگ کی تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب ہمارے پاس کوئی کمپلینٹ یا ہمارے جو نالج میں ایک چیز آتی ہے کہ جی اس نے یہاں سے پاکستان کا پیسہ اللیگلی ٹرانسفر کیا ہے آؤٹ آف کنٹری اور وہاں جا کے انہوں نے پراپرٹی لی ہے ٹھیک ہے تو پھر ہم اس کو تو دیکھتے ہیں جا کے کہ بھائی یہاں پر اس کی اپنی ورتھ کیا تھی کیا وہ اتنا ایلیجیبل تھا کہ وہ اتنا پیسہ جمع کر سکتا اور اس نے جا کے آؤٹ آف کنٹری پراپرٹی بنائی ہے لیکن اگر کوئی بندہ پاکستان سے آؤٹ باہر رہتا ہے وہاں وہ کہیں کوئی کام کرتا ہے محنت کرتا ہے مزدوری کرتا ہے وہاں سے وہ لے کر جب اگر آفیشیلی چینل سے ادھر آ کے پیسہ ٹرانسفر کرتا ہے اور پراپرٹی پرچیز کرتا ہے تو یہ تو پھر اگر اس نے منی لانڈرنگ کی ہے تو اس ملک کی ہے وہاں کا کرائم کیا ہے اس نے تو وہ پھر وہاں سے اگر ہمیں کوئی کمپلینٹ بھیجتا ہے پاکستان کو کہ جی یہ ہمارے وہاں سے پیسے لے کر یہاں شفٹ ہو گیا ہے اور پیسے لے گیا ہے تو وہ ایک ہمارا سسٹم ہوتا ہے ایم ایل اے ہم جس کو کہتے ہیں میوچل لیگل اسسٹنس وہ ہمارے کانٹریکٹ سائن ہوتے ہیں مختلف ڈفرینٹ کنٹریز کے ساتھ تو اس کی روشنی میں پھر ہم ان کو جو ہے وہ مطلب انویسٹیگیٹ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں ٹھیک ہے جی 12:57 ہوئے جاتے ہیں اور ایک بجے کے بعد جو ہے بالکل ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے اس بات کو آپ کی بات کو کمپلیٹ کریں گے کیونکہ ابھی ہمیں جانا ہے نیوز بریک کے جانا ہے سو اسٹے ٹیون ٹو ایف ایم 101 کرپشن کے خلاف نیب سے کیجیے تعاون ہر کرپشن کے خلاف نیب سے کیجیے تعاون ہر کرپشن کے خلاف ایسی ہر بازی گری ان کے لیے آسان ہے نیب ہی ہر دور میں پہلے وطن کا مان ہے پہلے وطن کا مان ہے ظلمت شب میں صبح کے نور کا نیب کا منشور خود ایک عزم عالی شان ہے نیب ہی ہر دور میں پہلے وطن کا مان ہے پہلے وطن کا مان ہے ظلمت شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے
شب میں صبح کے نور کا اعلان ہے ختم کر دیں گے کرپشن سرزمین پاک سے اور ایج ویلکم بیک ایک بج کر 14 منٹ ہوئے جاتے ہیں اور نیب اویئرنیس پروگرام میں بالکل ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ایڈیشنل ڈائریکٹر نیب جاوید احمد خان صاحب اور جہاں سے ہم نے سلسلہ جو ہے چھوڑا تھا وہیں سے دوبارہ کنٹینیو کریں گے ہم پرائیورٹیز کی بات کر رہے تھے کمپلینٹس کے حوالے سے تو اس کو ذرا سا اور سلسلے کو آگے بڑھائیے گا جی پرائیورٹیز کے بارے میں میں نے جس طرح آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جی ہماری جو پرائیورٹیز ہوتی ہیں وہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی کسی طرح کی بھی کوئی کمپلینٹ یا کوئی ایسی چیز جو اگینسٹ ہمارے اپنے نیب ڈپارٹمنٹ کے خلاف ہو تو سب سے پہلے ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ایڈریس کریں اس کے بعد انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو ایشوز ہوتے ہیں ہمارے جو کنٹری ٹو کنٹری اگر کوئی کمپلینٹ آئی ہوتی ہے ہمیں تو ان کو ہم ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس طرح پھر نیشنل لیول کے اوپر جو پولیٹیشینس ہیں جو بڑے نیشنل لیول کے اوپر ان کی اس طرح کا ایک پورا کیٹیگری سسٹم ہمارے پاس بنے ہے پرائیورٹی والا تو اس لحاظ کے اوپر پھر مطلب اسی طرح آتے ہوئے پھر جو گورنمنٹ آفیشلس ہیں مطلب جو کام کرتے ہیں ان کے خلاف کوئی ہے کمپلینٹس تو ان کو ایڈریس کرتے ہیں تو یہ ایک پورا سسٹم ہمارے پاس آلریڈی شیڈول ہے جس میں ہم پرائیورٹیز کو جو نا اس کو رکھتے ہیں سامنے ٹھیک ہے اچھا ایک مثال کے طور پر اگر بزنس ٹائکونز دو ہیں ان میں کلیش ہو جائے اکانومی کے حوالے سے اور کمپلین لانچ کی جائے تو کیا اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے لیکن جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ جی ہمیں دیکھنا ہوتا ہے اپنا آرڈیننس یہ اگر وہ بزنس ٹائکونس ہوں یا دو پولیٹیکل لیڈرس ہوں یا ان کا کوئی بھی ایشو وہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جی ان کا جو آپس کا جو بھی کلیش ہے وہ آیا آن اے پرائیویٹ لیول کے اوپر ہے یا وہ ہمارے ایمبٹ سے ریلیٹڈ کوئی مطلب جس طرح انلیگلٹی ہے یا کوئی ایسا ایشو ہے جو ہمارے نیب ایمبٹ میں کور ہوتا ہے تو ہم اس کو کور ٹیک اپ کرتے ہیں لیکن اگر کوئی بزنس رائیولری کے اندر کا ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ نیب وہ ٹول نہ بنے کہ وہ اس کو ایک دوسرے کو وہ استعمال کر کے جی ہمارے کندھے استعمال کر کے وہ اپنی گرجس پوری کر رہے ہوں تو اس کو ہم یہ کوشش دیکھتے ہیں کہ جی ہمارے اگر وہ ایمبٹ سے ریلیٹڈ ہے ہمارا اس نے کوئی قانون شکنی ہمارے آئین کے مطابق ہمارے آرڈیننس کے مطابق کیے تو پھر ہم انٹرفیئر کرتے ہیں ادروائز ہم نہیں کرتے ہیں ٹھیک ہے اچھا وائٹ کالر جو کرائمز ہوتے ہیں اس کے حوالے سے نیب کیا کرتا ہے جی نیب ڈیل ہی وائٹ کالر کرائمز کو کرتا ہے جو ہمارا جو یہ آرڈیننس ہے اس میں جس طرح کے باقی لیٹس سپوز کوئی کرائمز ہیں جو پولیس آرڈیننس کے اندر کور ہوتے ہیں یا کئی اور ہوتے ہیں وہ تو ہمارے ایمبٹ میں آتے بھی نہیں ہیں ہمارا کام ہی ٹو فائٹ اگینسٹ دی مطلب جو کرائمس ہیں اور وائٹ کالر کے وائٹ کالر کرائمس کے کو ہم جو اگر میں تھوڑا سا جو سننے والوں کو بتا دوں کہ ایک تو ہوتا ہے ہارڈ کرمنل کے بندے نے ڈکیتی کی ہے چوری کی ہے سنیچنگ کی ہے مرڈر کیا ہے ٹھیک ہے نا یہ کرائم ہوتے ہیں اور وائٹ کالر کرائم یہ ہوتا ہے کہ جو بظاہر بندہ کہیں بیٹھا ہوا ہے چاہے وہ ایز اے ڈپٹی کمشنر کہیں بیٹھا ہوا ہے کہیں ایز اے ایس ایس پی کہیں بیٹھا ہوا ہے یا کہیں ایز اے منسٹر بیٹھا ہوا ہے تو وہ اپنے آپ کو ویسے بڑا معاشرے کے اندر مہذب اور عزت دار فیل کرواتا ہے لیکن کام اگر وہ کر رہا ہے وہ تو شاید اس جو ایک اسٹریٹ کرائم کرنے والا بندہ اس سے کہیں زیادہ ہینیس بھی ہے اور ڈینجرس بھی ہے تو مطلب وہ ایک اس صاف ستھرے لباس کے اندر جو ڈھکا ہوا بندہ ہے نا تو اس کو ایکسپوز کرنے کا جو کام ہے وہ مطلب یہ کہہ لیں گے ہمارا نیب کا کام وہ ہے ٹھیک ہے اچھا اس میں کتنا ٹائم لگتا ہے اس پروسیس کو پورے پروسیس میں کتنا ٹائم لگ جاتا ہے کتنا پیریڈ جو ہے وہ ضروری ہے کہ اس کو پورا کیا جائے اس میں دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے کیس ٹو کیس کسی بھی ہر کیس کی ڈائمینشنس بھی چینج ہوتی ہیں اور اس کی ریکوائرمنٹ بھی چینج ہوتی ہے آپ کسی کو بھی کسی ہر کیس کو دوسرے کے ساتھ مطلب میچ نہیں کر سکتے کوئی کیس تو ہمارا ایسا ہوتا ہے کہ جی آن دا اسپاٹ بہت جلدی ہمیں کلو مل جاتا ہے ایویڈنس مل جاتا ہے یا جو کرنے والا بندہ ہوتا ہے وہ ابھی اسٹارٹنگ میں ہوتا ہے اس کی اتنا وہ ایک برداشت نہیں ہوتی تو وہ جب ہم اس کو بلاتے ہیں تو وہ اپنی سوسائٹی کا پریشر یا گھر کا فیملی کا پریشر ہوتا ہے تو وہ آ کے سچ بتا دیتا ہے کہ جی میرے ساتھ یہ ہو گیا ہے اور میں نے یہ کیا ہے تو وہ تو جلدی سالو ہو جاتا ہے بہت سارے زیادہ ایسے ہوتے ہیں جو مینٹلی بڑے شارپ ہوتے ہیں کننگ ہوتے ہیں اور ایک برداشت انہوں نے اپنے آپ کو خود ہی ایک پلانڈ جو ہوتا ہے نا ہیبیچول جس کو ہم کہتے ہیں وہ ہیبیچول ہوتا ہے اس کو پتا کہ اگر میں کہیں نہ کہیں پکڑا گیا تو اس نے پہلے ہی ہر طرح کی پلاننگ کی ہوتی ہے تو اس کو تھوڑا سا کریک کرنے میں یا ایویڈنس اس نے خود ڈسٹرائے کیا ہوا ہے کہیں چھپایا ہوا ہے کیونکہ ہمارا میں نے آپ کو جس سے پہلے بتایا کہ جی نیب کا کام انویسٹیگیٹ کرنا ہے ٹو کلیکٹ دا فیکٹس اینڈ ایویڈنس اس کے بعد اس کا ڈیسیزن جب ہم ریفرنس لے کے جاتے ہیں تو پھر اس کو ڈیسائڈ کرنا کورٹ کا کام ہے نیب کا کام نہیں ہے اور کورٹ ڈیمانڈ کرتی ہے ایویڈنس ڈاکومنٹری ایویڈنس وہ ہمارے سننے اور کہنے کے اوپر عمل نہیں کرتی
وہ ہم سے ایویڈنس مانگتی ہے, تو اس طرح ایویڈنس کلیکٹ کرنے میں کبھی کبھار ہمیں ٹائم بھی لگ جاتا ہے, اور جس طرح ایک ہم مطلب ایک لارجلی ہم لوگ ان ڈاکومنٹڈ اکانومی سے, جو ہماری کنٹری ہے وہ ان ڈاکومنٹڈ ہے, تو ہر چیز کا ایویڈنس کلیکٹ کرنا یا وہاں تک پہنچنا بھی تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے. تو یہ جو ڈیوریشن والا سوال ہے وہ ویری کرتا ہے کیس ٹو کیس, کسی میں ہمیں ٹائم بہت کم لگتا ہے, کسی میں ہمیں تھوڑا سا ٹائم زیادہ بھی لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے, عوام کیسے تعاون کر سکتی ہے نیب کے ساتھ اگر کبھی ان کو کوئی مشکلات درپیش آئے تو؟ یہ بہت اچھا آپ نے سوال پوچھا بھی, جو میں بھی چاہ رہا تھا کہ میں ایک طرح کا یہ میسج سب کو کنوے کروں. عوام کا تعاون ہمیں ہر وقت ریکوائرڈ ہے, اس کے بغیر ظاہری بات ہے عوام کے تعاون کے بغیر تو ہم کچھ کر نہیں سکتے. جب تک عوام خود تعاون نہیں کرے گی, آگے نہیں بڑھے گی, تب تک کوئی بھی ادارہ, نہ صرف نیب بلکہ پاکستان کا کوئی بھی ادارہ, جب تک کہ عوام کا تعاون نہیں ہوگا تب تک وہ اس طرح پرفارمنس پرفارم نہیں کر پائیں گے جس طرح کرنا چاہیے. میرا سب سننے والوں کو ایک گزارش ہے کہ وہ کائنڈلی ایک تو اپنے اندر اویئرنیس پیدا کریں کرپشن کے خلاف, کہ جی کرپشن, وہ یہ نہ دیکھیں گے جی وہ ایک ہر بندہ یہ کہتا ہے جی یہ میرا مسئلہ نہیں ہے, اگر کوئی کرپشن کر رہا ہے یا کوئی رشوت لے رہا ہے تو میرے سے تو نہیں مانگ رہا. یہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے یہ ملک ہم سب کا ہے, یہ کسی ایک کا نہیں ہے, جتنے بھی ہم پاکستانی ہیں یہ سب کا, ہم سب پاکستانیوں کا ملک ہے. اگر کوئی بھی اس کو کسی بھی اینگل سے نقصان پہنچا رہا ہے تو وہ پوری قوم کو نقصان پہنچا رہا ہے. تو اس میں ایک تو یہ ہم اپنے اندر ہمت لائیں کہ جہاں پر بھی کوئی چیز نوٹ کریں تو اس کو لازمی رپورٹ کریں, صرف سن کے اور اپنے تک رکھ لینا یا آپس میں ہی گھر میں ڈسکس کر لینا اس مسئلے کا حل نہیں ہے. جب تک ہم لوگ اپنے اندر یہ کریج نہیں لائیں گے کہ جو بھی الیگلیٹی یا مطلب بدعنوانی ہے, جو بھی ہمارے نظر میں آتی ہے یا ہم کہیں دیکھتے ہیں کہیں سنتے ہیں, تو اس کو خدا را ہم لوگ رپورٹ کریں, اور رپورٹ کرنے کے جو بھی مطلب ایک تو نیب ہے یا باقی جو جس طرح کی جو بھی ایجنسیز ہیں, جو ریلیونٹ ایجنسی ہیں, اس کو شکایت ضرور کریں. ٹھیک ہے نا, اور ہمارا جس طرح آپ نے پوچھا کہ ہم تک لوگ کس طرح پہنچ سکتے ہیں, تو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہمارا ای میل ایڈریس بھی ہے ہمارے پاس, آپ ایک کاغذ کے ذریعے جو بھی آپ کی شکایت ہے اس کو لکھ کے ڈائریکٹر جنرل نیب کراچی بھی لکھ کے بھیج دیں گے نا سمپل سا ایڈریس, تو بھی وہ شکایت ہم تک پہنچ جاتی ہے. باقی ہمارے یونیورسل نمبرس بھی ہیں اپنا, کسی بھی مطلب جو بھی 1217 کے تھرو آپ کی ہمارے نیب کے نمبرس لے سکتے ہیں, ڈائریکٹ فون کر کے بھی ہمیں کمپلینٹ آپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا ایک آخری سوال جو ہے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, بلیک منی کے حوالے سے ہم بات کریں گے, منی لانڈرنگ کی ہم جب بات کرتے ہیں تو ود ان دا کنٹری اس کو کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے نیب کے تھرو؟ دیکھیں منی لانڈرنگ کا جو یہ ہوتا ہے ایک سلسلہ, اس میں آپ کو میں نے بتایا ایک تو ہوتا ہے مطلب ود ان کنٹری, میرے خیال سے اس کی جو منی لانڈرنگ ہوتی ہے اس کو وہ آتے ہی تب ہے جب ایک کنٹری سے وہ باہر کہیں اور چلی جائے. ٹھیک ہے نا, یہاں تو آپ یہاں جو طریقہ کار ہوتا ہے منی کو ٹرانسفر کرنے کا وہ ہوتا ہے ایک تھرو بینکنگ چینل اور ایک ہوتا ہے وداؤٹ بینکنگ چینل. تو ود ان کنٹری تو آپ ٹریول کے تھرو بھی مطلب, کیونکہ کہیں پر بھی ہمارے وہ سرحدیں نہیں ہیں جہاں پر چاہے آپ کی گاڑی ہو رہی ہو یا آپ ٹرین میں ہوں تو وہ کہیں چیک ہو رہا ہو, تو وہ تو اتنا اس کو تو آپ نہیں کنٹرول کر سکتے. جو موڈ آف ٹرانسپورٹیشنس ہیں وہ جب آؤٹ آف کنٹری آپ پیسے لے کر فلائی کرنا چاہتے کر رہے ہوتے ہیں تو وہ پھر اس کو وہاں پر اس لیول پہ آپ چیک کر سکتے ہیں. باقی منی لانڈرنگ جس طرح بہت سے لوگوں کو اپنے چھوٹے سے فائدے کے لیے وہ اس پورے ملک کو ایک بہت بڑا نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں, جس طرح یہ حوالہ ہنڈی وغیرہ کہ بھائی میں آپ کو یہاں پیسے کسی کو دے دیتا ہوں آپ مجھے یہ پیسے وہاں دبئی میں دے دیجیے گا, تو ان کو اس چیز کا احساس کرنا چاہیے کہ وہ اپنے چھوٹے سے فائدے کے لیے اس ملک کا بہت بڑا نقصان کر جاتے ہیں, جن سے ان کو اس کا احساس نہیں ہے کہ وہ منی آگے جو آگے بھجوا رہے ہیں اس سے ایک تو نہ صرف یہ اکانومیکل نقصان بھی ہمیں ہوتا ہے لیکن ہمارا ایک ریپوٹیشن اور امپریشن آف دا کنٹری وہ بھی بہت زیادہ اسٹیک پہ آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے ہمیں ایک عام شہری کو بھی جب وہ ٹریول کر رہا ہوتا ہے آؤٹ آف کنٹری تو آپ نے دیکھا کہ بڑا اس کے ساتھ ایک انڈیفرنٹ ایٹیٹیوڈ بیہیویئر اس کے ساتھ وہ کیا جاتا ہے. تو اسی چیز کا ہمیں احساس لانا ہے کہ ہمارا کوئی بھی ایکشن چاہے وہ ہم انڈیویجول لیول پہ کر رہے ہوں یا کلیکٹیولی کر رہے ہوں تو اس کی عزت کے ساتھ ہمارے کنٹری کے ریپوٹیشن اور کنٹری کے جو ہمارا ایک مطلب عزت ہے وہ بھی داؤ پہ ہوتی ہے, تو ہمیں اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, اچھا جاتے جاتے جو ہے وہ ایک میسیج آپ کہ کس طرح سے اویئرنیس آ سکتی ہے, کس طریقے سے جو ہے وہ ان چیزوں سے بچیں, کرائم سے بچیں, اور کیسے جو ہے وہ چیزوں کو صحیح طریقے سے لے کے چلیں؟ جی اس میں نیب تو ہر وقت اسی کوشش میں لگی ہوتی ہے کہ جی ہم لوگوں تک اپنا میسیج پہنچائیں, یہی اس بات کا ہے کہ جی FM 101 کو بھی ہم نے اپنا ایک موڈ بنایا ہے لوگوں تک پہنچنے کا, تاکہ لوگ ہماری آواز سنیں اور ہم سے کانٹیکٹ میں آئیں, اور جو بھی چیز کہیں پر بھی نوٹ کرتے ہیں جو کہ ہمارے ملک کے خلاف
یا ایز اے اکانومی جو ہمارا ایک آرڈیننس ہے اس کے تحت جو بھی معاشی طور پہ بدعنوانی کے طور پہ ہمارے ملک کو نقصان پہنچانا چاہ رہا ہے تو وہ ہمیں رپورٹ ضرور کرے, کم از کم وہ ایکشن, وہ یہ نہ دیکھے جی میرے ایک شکایت کرنے سے کیا ہوگا. تو ہمیں اپنے اپنے حصے کا دیا جلانا چاہیے, اپنے اپنے حصے کی کوشش کرنی چاہیے. باقی وہ کہتے ہیں جی جس کا جتنا رول ہے وہ ضرور پلے کرے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہم لوگ دیکھ بھی رہے ہیں کیونکہ ہم لوگ جتنا پروگرام کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ ٹچ میں آتے ہیں, اسکولوں میں, کالجز کے اندر, ہر جگہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگ پہنچیں, اور ہم یہ فرق بہت زیادہ فیل بھی کر رہے ہیں کہ لوگوں میں واقعی اویئرنیس اب آ بھی گئی ہے اور آ رہی ہے. ٹھیک ہے نا, لوگ پہلے ڈرتے تھے, ہیزیٹیٹ کرتے تھے, اب لوگ بہت زیادہ کمپلینٹس ہمارے پاس آتی ہیں, اور الحمدللہ نیب کی پرفارمنس پورے پاکستان کے سامنے بھی ہے. ہم تو کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ جتنا زیادہ سے زیادہ مطلب اس عوام کی اور اس نیشن کی ہم مطلب کر سکیں, مدد کر سکیں, اور اپنا اپنی جو ایکچوئل تو ہماری اپنی رسپانسبلٹیز ہیں جو ہمیں انجام دینی ہے. مطلب یہ کسی کو پریشان نہیں ہے کہ ہم لوگ کام کرتے ہیں, یہ ہماری ایک رسپانسبلٹی ہے جو کہ ہمیں انجام دینی ہے, اور ان شاء اللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس قوم کی جتنی سے زیادہ خدمت بھی کر سکیں اور اس کے کام بھی آ سکیں. بہت شکریہ جی, جاوید احمد خان صاحب ایڈیشنل ڈائریکٹر نیب ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ آپ کی آمد کا, اور جو ہے وہ تمام اویئرنیس جو ہے وہ پبلک تک پہنچانے کے لیے. اب مجھے دیجیے اجازت.